میں کاشف کیف سے گزارش کرتا ہوں کہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نوازیں. جناب کاشف کیف آپ کے دیار کی نمائندگی اردو مشاعروں میں کرتے ہیں. میں یہ اس لیے بھی کر رہا ہوں تاکہ آپ کے دیار کے جو نمائندہ شعرا ہیں ان کا کلام بھی اگر یہ مہمان شعرا سن کے جائیں گے تو کل ہندوستان کے مختلف شہروں میں آپ کے علاقے کے شاعر نمائندگی کرتے ہوئے نظر آئیں گے. میں گزارش کرتا ہوں کاشف کیف سے صرف دو تین منٹ کا وقت انہیں دے دیجئے, چار پانچ شعر یہ سنائیں گے آپ کو اور اس کے بعد اگلے شاعر سے ملاقات. بیٹھ جائیے. حالات حاضرہ پہ چند شعر. بیٹھ جائیے, بیٹھ جائیے. سن لے میرے, سن لے میرے مودی پی ایم اور مودی کاکا, سنیے گا. سن لے میرے مودی پی ایم اور مودی کاکا, نیرو مودی نیرو مودی دیش کا پیسہ لے کر باہر بھاگا, نیرو مودی دیش کا پیسہ لے کر باہر بھاگا. سنیے گا. کہہ رہے تھے 56 انچ کا سینہ ہے, 56 انچ کا سینہ ہو, 56 انچ کا سینہ مشکل ہو گیا جینا, 56 انچ کا سینہ مشکل ہو گیا جینا, بن رہے جنتا الو, جنتوں کو الو بنا رہا. سنیے گا کہ بن رہے جنتا الو ہو, بن رہے جنتا الو, آپ دکھا رہے جنتوں کو تو بابا جی کا ٹھلو, ارے آپ دکھا رہے جنتوں کو تو بابا جی کا ٹھلو. آئے گا پھر موقع 2019 میں آپ کے ہاتھ میں ہے ستا کی کرسی, دیکھیے گا. آئے گا پھر موقع, آئے گا پھر موقع, دے نہ سکو گے دھوکا, آئے گا پھر موقع, دے نہ سکو گے دھوکا. اب تو دیش کا جنتا جاگا, وجے مالیا دیش کا پیسہ لے کر باہر بھاگا, نیرو مودی دیش کا پیسہ لے کر باہر بھاگا. ہر بھاشن میں چلاتے تھے 15 لاکھ. سنیے گا. کہاں گئے وہ وعدہ, کہاں گئے وہ وعدہ, میں تو نیتا بالکل سیدھا سادہ, میں تو نیتا بالکل سیدھا سادہ, لاکھوں کے وہ وعدہ, لاکھوں کے وہ وعدہ, ہر بھاشن میں چلاتے تھے شہزادہ شہزادہ, ہر بھاشن میں چلاتے تھے شہزادہ شہزادہ. بھوک سے مر گئی سنتوشی, بھوک سے مر گئی سنتوشی, کچھ تو بولے کون ہے صاحب موت کے اس دوشی, مر رہے دیش مر رہے لوگ دیش میں بھوکا اور پیاسا, نیرو مودی دیش کا پیسہ لے کر باہر بھاگا. دو مصرے صرف سنانا چاہتا ہوں. ہاں دو ہی مصرے سنائیے. جی جی. اصل میں جس دن مشاعرہ ہو ایسا کر دیا حال, دیش کا کیسا کر دیا حال, گھر میں نہیں ہے چاول دال, دیش کا کیسا کر دیا حال, گھر میں نہیں ہے چاول دال, گھر میں نہیں ہے چاول دال. ارے لاکھوں کا پرچار کیا, لاکھوں کا پرچار کیا, وعدوں کا بھرمار کیا, لاکھوں کا پرچار کیا, وعدوں کا بھرمار کیا, کالے دھن کو لان گئے, کالے دھن کو لان گئے, بیت گئے اب 4 سال, دیش کا کیسا کر دیا حال, گھر میں نہیں ہے چاول دال. ارے سوٹ پہ اس نے سوٹ لیا, سوٹ پہ اس نے سوٹ لیا, جنتوں کو ہی لوٹ لیا, سوٹ پہ اس نے سوٹ لیا, سوٹ پہ اس نے سوٹ لیا, جنتوں کو ہی لوٹ لیا. کال سوٹ پہ اس نے سوٹ لیا, جنتوں کو ہی لوٹ لیا. آپ تو دیش کے پی ایم ہیں, ان کو یہ میسج اس پلیٹ فارم سے پہنچا دیجئے کہ آپ تو دیش کے پی ایم ہیں, آپ تو دیش کے پی ایم ہیں, کچھ تو کرے ننگوں کا خیال, دیش کا کیسا کر دیا حال, گھر میں نہیں ہے چاول دال. شکریہ.